ریاست تلنگانہ میں گرام پنچایت کے انتخابات کی تیاریاں زور و شور سے جاری۔ گرام پنچایت انتخابات میں حصہ لینے کے لیے امیدواروں نے نامزدگیاں داخل کی۔ ضلع نرمل کے مامڑا موضع میں آزاد امیدوار کے طور پر بی سری نواس ریڈی نے پرچے نامزدگی داخل کی۔ انہوں نے عوام سے اپیل کی ہے کہ ان کے حق میں ووٹ کا استعمال کرتے ہوئے بھاری اکثریت سے انہیں کامیاب کرے۔ اس موقع پر کے سری ہری راؤ، سید نصیر الدین، شیخ شریف، سید معین الدین، شیخ گھڑو، سید منیر الدین کے علاوہ دیگر لوگ بھی موجود تھے۔ بیورو رپورٹ، دا حیدرآباد ایکسپریس۔